بات یہ ہے کہ اگر تو مجبوری ہے اس کے سوا اور کوئی دوائی نہیں ہے تو پھر تو اضطرار ہو گیا, پھر تو اس کو اختیار کرنا پڑے گا. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمانا کہ یہ دوا نہیں ہے بیماری ہے, وہ ایک اصول ہے. یعنی شراب کو کسی بھی مرض کے لیے مستقل دوا کا درجہ دے دینا اور معمول کے طور پر اس کو استعمال کرنا بھی حرام ہوگا. اگر کوئی بھی دوا نہیں ہے کسی مرض کے لیے, صرف وہی دوائی رہ گئی ہے جس میں الکحل شامل ہے, پھر ایک مجبوری.